किन जानवरों का गोश्त खाना हलाल है, किन जानवरों का गोश्त खाना हराम है। फरमाया हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु वलहमुल खिंज़ीर। हुर्रिमत हराम करार दिया गया, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, अलमैततु मुर्दा जानवर। एक जानवर ज़िबा करने से बग़ैर ही वो मर गया तो वो हराम है, उसका खाना जायज़ नहीं। वद्दमु और खून, बहता हुआ खून, खा वो ज़िबा करने की सूरत में हो या वैसे जिस्म से निकले, उसका खाना भी, उसका इस्तेमाल भी हराम है। वलहमुल खिंज़ीर और खिंज़ीर का गोश्त, सूअर का गोश्त। यहाँ पर लहम ये लफ्ज़ लाया तो गया है कि इसका माना है गोश्त, लेकिन मुराद इससे खिंज़ीर का तमाम, उसका चमड़ा भी, उसके बाल भी, हड्डियाँ भी, सब कुछ हराम है। वमा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही और वो जानवर जिस पर अल्लाह के गैर का नाम पुकारा गया हो। जिस जानवर पर अल्लाह के गैर का नाम पुकारा जाए वो जानवर भी हराम है, उसको खाने की इजाज़त नहीं। अल्लाह के गैर का नाम पुकारने से क्या मुराद कि ये फ़लाँ जो बुज़ुर्ग है बाबा टाली शाह, ये उसके नाम का बकरा छोड़ दिया, ये गाय मैंने फ़लाँ बाबे के नाम कर दी। अब गैरुल्लाह के नाम जानवर वो कर दिया, वो गोया कि यूँ समझें कि वो वक़्फ़ कर देते हैं। जिस तरह हम एक आदमी अपने जगह को अपने मस्जिद के लिए वक़्फ़ करता है, इसी तरह वो जानवर को गैरुल्लाह के नाम पर वक़्फ़ कर देते हैं। तो ये है वमा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही, जिस पर गैरुल्लाह का नाम बोल दिया गया हो, गैरुल्लाह के नाम से उसको पुकार दिया गया, बस भी ये फ़लाँ बुज़ुर्ग के नाम का या फ़लाँ दरबार के नाम का ये जानवर है। वलमुनख़निक़तु ऐसा जानवर खानिका कहते हैं जिसका गला घूंट कर मार दिया गया हो, यानी उसके गले के अंदर वो जो रस्सी थी वो टाइट हो गई और उसकी वजह से वो जानवर मर गया, ये मुनख़निका के अंदर आएगा, गला घूंटने से जानवर मर गया। और अगला जानवर है वलमौक़ूज़ा। मौक़ूज़ा कहते हैं चोट लगना, चोट लगने से वो जानवर मर गया, खुद भाग रहा था किसी जगह जाकर उसके दीवार के साथ कोई चोट लगी तो उसको चोट ऐसी लगी कि वो वहीं पर मर गया, तो ये जानवर भी हराम। वल मुतरद्दिया, तो मुतरद्दिया कहते हैं ऊंचाई से नीचे गिर जाना, पहाड़ की चोटी से या ऊपर मकान की छत से कोई जानवर नीचे गिर गया, ये मुतरद्दिया है, मर गया तो मुतरद्दिया, इसका खाना भी हराम। वन नतीहा, तो नतीहा कहते हैं ऐसा जानवर कि जिसको दूसरे जानवर का सींग लगा और उसकी वजह से ये मर गया। और इसके बाद अगला जानवर है वमा अकल सबउ, सबउ वो जानवर कि जिसको खा लिया हो दरिंदों ने, दरिंदों ने उसको खाना शुरू कर दिया और वो सहम कर ही मर गया कि अब मेरा क्या बनेगा, जैसे जंगलों के अंदर होता है। इल्ला मा ज़क्कैतुम, मगर वो जिसको तुमने ज़िबा कर दिया। तो ये एक जो लंबी फहरिस्त आई है, इसके अंदर हराम करदा जानवरों में एक तो मुर्दार का आ गया और फिर उसके बाद खून आ गया, खिंजीर का गोश्त आ गया, वमा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही आ गया। इसके बाद जो जानवर हैं मुनख़निका, मौक़ूज़ा, मुतरद्दिया और नतीहा और अकल सबउ, यानी वो जानवर जिसको दरिंदों ने खाना शुरू कर दिया। ये जो मुनख़निका के बाद वाले सारे जानवर हैं, अगर इनके साथ ये वाक़या पेश आ गया और ऐसी सूरत में आपने उसको ज़िबा कर लिया है तो फिर वो जानवर हलाल हो जाएगा, उसका खाना हलाल होगा। और अगर ज़िबा करने से पहले ही वो मर गया तो फिर उसका खाना हलाल नहीं होगा। इल्ला मा ज़क्कैतुम, मगर वो जिसको तुमने ज़िबा कर लिया। वमा ज़ुबिहा अलन नुसुबी, इसी तरह वो जानवर जिसको ज़िबा किया गया हो नुसुब पर,
नुसब का इतलाक दो मानी पर होता है। नुसब बुत को भी कहते हैं, बुत के जो बुत जहाँ पर था वहाँ पर उसको ले जाकर ज़िबा किया गया बुत का कुर्ब हासिल करने के लिए। और एक नुसब कहते हैं कि गैरुल्लाह के नाम पर कोई जगह बना ली जाए, कोई मकान है या कोई दरख्त है या कोई बैठक है या कोई मज़ार है, तो वहाँ पर ले जाकर उसको ज़िबा किया गैरुल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए और उनका कुर्ब हासिल करने के लिए, तो ये कहलाएगा वमा ज़ुबिहा अला नुसुब। तो जो जानवर नुसब पर जाकर ज़िबा किया गया तो ऐसा जानवर भी हराम है, उसका खाना जायज़ नहीं। व अन तस्तक़सिमू बिल अज़लाम, और ये भी तुम्हारे लिए हराम है कि तुम तकसीम करो बिल अज़लाम। अज़लाम ज़लम की जमा है, ज़लम कहते हैं तीर को, तीरों के ज़रिए तकसीम करो। ज़माना जाहिलियत में अरब में एक रवाज था कि तीरों के ज़रिए से तकसीम करते थे। इसका तरीका ये होता था कि 10 आदमी मिलते और एक ऊँट को ख़रीद लेते थे और ऊँट ख़रीदने के बाद उसको ज़िबा किया जाता। अब उसके हिस्से बनाए जाते, 7 हिस्से बनते उसके, 10 नहीं बनाते थे, 7 बनाते थे। ख़रीदने वाले 10 आदमी, पैसा 10 आदमियों ने डाला, हिस्से 7 बना दिए। अब बनाने के बाद जो बैतुल्लाह में आदमी होता था, मुजाविर बैतुल्लाह का, उसके पास आते तो उसके पास एक थैला होता था जिसके अंदर 10 तीर होते थे। अब उस तीरों के ऊपर नंबर लगे हुए हैं और 1 2 3 4 5 6 7 तक नंबर लगे। आगे फिर जो है तीर खाली खाली खाली, 3 तीर खाली के। अब ये वहाँ पे जाकर कुर्रा अंदाज़ी करते, किस्मत आजमाई करते कि मेरे हिस्से में गोश्त कितना आ रहा है और मेरे हिस्से में आ रहा है या नहीं आ रहा। अब जिसके हिस्से के अंदर वो तीर निकला, 1 नंबर 2 नंबर 7 नंबर तक, उनको तो हिस्सा मिल गया। अब जिसके हिस्से के अंदर ऐसा तीर निकला है जिसके ऊपर लिखा है खाली, तो ये से महरूम कर दिया जाता, भी आपको कुछ नहीं मिलेगा, आपके मुकद्दर में नहीं। तो उसका हिस्सा डालने के बावजूद उसको महरूम कर दिया जाता। तो अल्लाह ताला ने मना फरमा दिया कि वह अन तस्तक़सिमू बिल अज़लाम, ये जो तीरों के ज़रिए से तुम तकसीम करते हो, ये भी तुम्हारे लिए हलाल नहीं है, ये हराम है। एक तो ये काम होता था। एक दूसरा काम ये होता कि वहाँ बैतुल्लाह में एक और थैला होता तीरों का जिसके अंदर 3 तीर होते थे। अगर किसी बंदे ने कोई काम करना है, तो जिसको हम आज के ज़माने में इस्तिखारा कहते हैं, तो वो जाते अपना इस्तिखारा निकलवाने के लिए। अब वहाँ पे जाकर जब तीर निकाला जाता तो एक तीर के ऊपर लिखा हुआ है कि मुझे मेरे रब ने हुक्म दे दिया, और दूसरे तीर के ऊपर लिखा हुआ है कि मुझे मेरे रब ने मना कर दिया, और तीसरे तीर के ऊपर कुछ भी नहीं लिखा हुआ, खाली। अब अगर तो वो तीर निकल आया जिसके ऊपर लिखा हुआ है कि मुझे मेरे रब ने हुक्म दे दिया, तो ठीक है जी, छलांगे मारते, बहुत अच्छा जी, खुश फाली निकल आई, अच्छी फाल निकल आई, तो इसलिए अब हम ये काम कर लेंगे, हमें इशारा हो गया, इस्तिखारा दुरुस्त। और अगर निकल आया कि भाई ये काम नहीं करना, तो ठीक है जी, फिर ये मना कर दिया गया, ये काम नहीं करना चाहिए। और अगर वो निकल आया कि खाली तीर निकल आया, अच्छा अभी इसमें थोड़ी देर का वक्फा करना चाहिए, दोबारा किस्मत आजमाई करेंगे, ये इशारा इस बात की तरफ है कि आप अभी ठहर जाएं। यानी ये खुद ही अपने दिमाग से बनाई हुई सारी चीज़ें, ना उनका शरीयत के साथ कोई ताल्लुक़ या कुछ भी नहीं। तो ये अल्लाह ताला ने मना फरमा दिया व अन तस्तक़सिमू बिल अज़लाम। तो 2 किस्म की यहाँ पर ज़माना जाहिलियत में अरब के अंदर ये तीरों के ज़रिए से किस्मत आजमाई होती थी। ज़ालिकुम फ़िस्क, अल्लाह ने फरमाया कि ये फ़िस्क है। तो ये देखें, यहाँ पे सब जानवरों के बारे में अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि ये हराम कौन कौन से जानवर हैं। एक बात ये याद रखें कि दुनिया में रहते हुए हम जो चीज़ें खाते हैं, उनमें कुछ चीज़ें हमारी जिस्मानी लिहाज से हमारे लिए फ़ायदेमंद हैं
اور کچھ چیزیں جسمانی لحاظ سے ہمارے لیے نقصان دہ ہیں۔ اب جسمانی لحاظ سے جو چیزیں فائدہ مند ہیں نقصان دہ ہیں ان کا تو ہمیں کچھ نہ کچھ پتہ ہے، لیکن ایک ہماری روح ہے جو کہ ہمارا اصل ہے۔ دیکھیں انسان جو ہے نا یہ دو چیزوں سے مل کر چل رہا ہے دنیا کے اندر، ایک اس کے اندر روح ہے اور ایک اس کا جسم ہے۔ تو یہ بات یاد رکھیں کہ ہمارے پاس جو جسم ہے یہ امانت ہے، اصل ہماری اپنی روح ہے، بس جسم نہیں ہے ہمارا۔ جسم ہمارے پاس امانت ہے، ہم اسی جسم کو ہی چمکا رہے ہیں، نلا رہے ہیں، دلا رہے ہیں، اسی کو چمکا رہے ہیں۔ اب روح کے بارے میں پتہ ہی کوئی نہیں کہ روح کیا چاہ رہی ہے۔ غذائیں جسم کو دی جا رہی ہیں، پالش جسم کو ہو رہی ہے، سارے معاملات جسم کے ساتھ ہو رہے ہیں۔ روح کے اندر پتہ ہی نہیں کہ روح کو کس چیز کی ضرورت ہے۔ روح بیمار ہے تو ڈاکٹر کی ضرورت ہے، روح بیمار ہے تو کیا کرنا ہے، روح کو ابھی کھانے کی ضرورت ہے، روح کو ابھی فلاں چیز کی ضرورت ہے، روح کو خوراک کی ضرورت، کوئی پتہ نہیں۔ ہمارا جسم جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے پاس امانت ہے۔ ہمارے پاس ہے روح۔ اس کی مثال دیکھیے، جب کسی بندے کا انتقال ہو جاتا ہے، فوت ہو جاتا ہے، تو جسم تو ہمارے گھر کے اندر پڑا ہوتا ہے اور مسجد میں اعلان کروا دیتے ہیں فلاں بندہ فوت ہو گیا۔ تو کیا اس کے ہوا کہ اس کے اندر سے روح نکل گئی ہے، تو ہم نے اعلان کروا دیا کہ اب یہ بندہ دنیا میں نہیں رہا۔ معلوم ہوا کہ اصل تو روح تھی جو دنیا میں تھی، تو ہم کہتے تھے یہ بندہ ابھی دنیا میں ہے، زندہ ہے، اور جب روح نکل گئی ہم نے کہا یہ بندہ چلا گیا۔ تو اثر روح ہے۔ اب روح کی خوراک اور غذا یہ دینی نیکی کے کام ہیں۔ یہ قرآن پاک کی تلاوت روح کی غذا ہے، نماز پڑھنا روح کی غذا ہے، ذکر و اذکار کرنا یہ روح کی غذا ہے۔ اگر روح بیمار پڑ جائے تو دلی سکون ختم ہو جاتا ہے، دلی سکون ختم ہو جاتا ہے، راتوں کی نیندیں انسان کی اڑ جاتی ہیں۔ تو پھر اس کے بغیر جب تک وہ اس کے روح کو سکون نہیں پہنچاتا اس وقت تک اس کو چین نہیں ملتا۔ اب چلتے ہیں اس آیت مبارکہ کی طرف۔ اللہ تعالیٰ نے جو اتنی لمبی ایک لسٹ بنا کر ہمیں دی کہ فلاں فلاں جانور حرام ہیں، یہ ان میں کچھ جانور ایسے ہیں کہ جن کے اندر جسمانی نقصان ہے، جسم کو بھی نقصان ہے۔ مثال کے طور پہ یہ جو پہلا جانور ہے کہ مردار جانور، اب اس کو ذبح نہیں کیا گیا، خون اس کے اندر ہی رہ گیا۔ اب خون اندر رہنے کے ساتھ اب اگر اس جانور کا گوشت اگر استعمال کرتے ہیں تو یہ انسانی جسم کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے، بلکہ بعض اوقات زہریلا مادہ ہونے کی وجہ سے انسان کی موت کا بھی خطرہ ہے، کیونکہ خون اس کے اندر ہی رہ گیا، جم گیا اس کے اندر ہی۔ تو اللہ تعالیٰ کا کتنا پیار ہے کہ اس نے انسان کو منع کر دیا بھی اس گوشت کو نہیں کھانا۔ اللہ نے خون سے منع کر دیا کہ خون انسان جب استعمال کرے گا، والدم، خون، بہتا ہوا خون، اس کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ انسان کے اندر درندگی پیدا ہوگی اور اس کے اندر خون ہی خون، اور ہر وقت لڑائی جھگڑے کی طرف۔ جیسا کہ حجاج بن یوسف کے بارے میں یہ بات آتی ہے کہ جب اس کو پیدائش ہوئی اس کی تو ماں کا دودھ نہیں پی رہا تھا، ماں بہت پریشان۔ اب شیطان ابلیس آ گیا، جبہ پہن کے بابا جی بزرگ بن کے آ گیا۔ اماں جی کیا پریشانی ہوئی؟ بیٹا دودھ نہیں پی رہا۔ ان کا لے ابھی پیے گا، کالا بکرا لے کر آؤ۔ کالا بکرا لایا گیا اور اس کو ذبح کرو، ذبح کیا گیا۔ اس کا خون لے کر اس کی زبان کے اوپر لگاؤ۔ گویا کہ شیطان کے کہنے پر حجاج بن یوسف کو پہلے دن خون کی گڑتی دی گئی۔ اب خون کی گڑتی جس کو دی گئی اس نے ساری زندگی خون ہی بہایا۔ 1,20,000 انسانوں کو ظلماً اس بندے نے قتل کیا، خون ہی خون۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت دیکھیے کہ اللہ نے منع فرما دیا کہ والدم، خون نہیں استعمال کرنا، یہ حرام ہے۔ اور خنزیر کا گوشت، اب عیسائی لوگ خنزیر کا گوشت کھاتے ہیں، اس میں یہ نہ سمجھنا کہ یہ پاکستانی بھی کھاتے ہیں یا نہیں کھاتے۔ یہ دنیا کے اندر عیسائیت بہت زیادہ ہے، حکومتوں کی حکومتیں عیسائیت کی ہیں، وہاں کھاتے ہوں گے، یہاں ان کا تو پتہ نہیں۔ تو خنزیر کا گوشت وہ لوگ ایسے ہی کھاتے ہیں جس طرح یہاں پہ بکریوں کا اور یہ چھوٹا گوشت استعمال ہوتا ہے، اسی طرح وہ ان کے ریوڑ بنائے ہوئے انہوں نے
اور وہ ان کا گوشت کھاتے ہیں۔ تو جس طرح خنزیر درندہ ہے، یہ بغیرت ہے، تو جو آدمی اس کا گوشت استعمال کرتا ہے وہ اس کے اندر بھی وہی بغیرتی والے سارے مادے پائے جاتے ہیں۔ آگے وما اہل لغیر اللہ، یہ وہ جانور ہے جس سے روحانی نقصان ہے، جسمانی نقصان کوئی نہیں۔ غیر اللہ کے نام پر جانور چھوڑ دیا گیا تھا، اب اس کو اگر استعمال کریں گے تو اس سے روحانی نقصان ہے۔ اور اگلے جتنے جانور ہیں، منخنقہ، موقوذہ، متردیہ، نتیحہ اور اکل السبع الا ما ذکیتم، یہ آخر استثناء اگر نکالتے ہیں اور یہ جانور اگر مر جاتے ہیں تو میتہ کے حکم میں یہ بھی سارے، تو ان کا بھی جسمانی نقصان۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت دیکھیے کہ ہمیں ان جانوروں کا بھی بتا دیا جن سے جسمانی نقصان ہے، ان کا بھی بتا دیا جن سے روحانی نقصان ہے۔ جس طرح جانوروں کی لسٹ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، اسی طرح قرآن پاک میں جا بجا ہمیں احکامات بھی دیے۔ جس طرح پیچھے ہمیں حکم دیا کہ نیکی کے کاموں کے اندر تو تعاون کرو، گناہ کے کاموں کے اندر تعاون مت کرو، تو یہ بھی روحانی نقصان کے اندر ہے کہ انسان اگر گناہ کے کام میں تعاون کرتا ہے تو جسمانی طور پر تو کوئی نقصان نہیں، لیکن روحانی طور پر انسان کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ اگلی آیت مبارکہ ہے الیوم یئس الذین کفروا من دینکم۔ یہ آیت مبارکہ یہاں سے یہ اس وقت نازل ہوئی جب میرے اور آپ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر میدان عرفات میں تشریف فرما ہے۔ میدان عرفات ہے، یوم عرفہ ہے، جمعۃ المبارک کا دن ہے، عصر کی نماز کے بعد کا ٹائم ہے، جبل رحمت ہے۔ یہ ساری چیزیں جو میں نے شمار کیں، یہ وہ مقامات ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ سے مانگی ہوئی دعا رد نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ کے ہاں مانگی ہوئی دعا اسی وقت قبول ہوتی ہے۔ ایسا قبولیت والا مقام، اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی آیت مبارکہ نازل فرمائی الیوم یئس الذین کفروا من دینکم۔ آج کے دن، یعنی یہ 9 ذی الحج سن 10 ہجری کی بات ہے، 9 ذی الحج سن 10 ہجری، یوم عرفہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الیوم یئس الذین کفروا، آج کے دن مایوس ہو چکے ہیں وہ کافر لوگ، من دینکم، تمہارے دین کے حوالے سے، کہ آج تک جو مقابلہ کرتے رہے کہ ہم اس دین کو مٹا دیں گے، اس کے مقابلے کے اندر رکاوٹیں بنتے رہے، اس کو ختم کرنے کی کوششیں کرتے رہے، آج ان کی ساری کوششیں مٹ چکی ہیں اور وہ مایوس ہو کر کھڑے ہو چکے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم میدان عرفات میں ہیں، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی تعداد 1,14,000 ایک روایت، 24,000 دوسری روایت، 30,000 تیسری روایت، 40,000 چوتھی روایت، 1.5 لاکھ پانچویں روایت۔ مختلف روایات ہیں کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی تعداد اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کتنی تھی جب میدان عرفات میں کھڑے۔ اس موقع پر اللہ نے فرمایا الیوم یئس الذین کفروا من دینکم، آج کے دن یہ کافر لوگ تمہارے دین کے حوالے سے مایوس ہو چکے ہیں، اس لیے فلا تخشوہم، آپ ان سے مت ڈریں، وخشونی، اللہ فرماتے ہیں مجھ سے ڈریں۔ الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے مکمل کر دیا تمہارے لیے تمہارا دین، واتممت علیکم نعمتی، اور میں نے پوری کر دی تمہارے اوپر اپنی نعمتیں، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں نے پسند کر لیا تمہارے لیے دین اسلام کو۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ ساری تفصیل میدان عرفات میں یوم عرفہ کے دن اللہ تعالیٰ نے یہ نازل فرما دی کہ مسلمانوں کے لیے دین مکمل ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتیں دنیاوی اعتبار سے ان پر مکمل کر دی ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے احسانات کرنے تھے دنیاوی اعتبار سے، ان کو ساری چیزیں بتانی تھی، وہ بتا دیں۔ وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اب تمہارے لیے دین اسلام پسند کر لیا ہے۔ جو بندہ دین اسلام اختیار کرے گا وہ اللہ کا پسندیدہ بنے گا، جو دین اسلام سے ہٹ جائے گا وہ اللہ کا پسندیدہ نہیں ہوگا۔ پھر وہی جو پیچھے حرام کردہ لسٹ ایک تھی، اسی کے بارے میں ایک بات اللہ تعالیٰ نے آخر میں فرمائی فَمَنِ اضْطُرَّ، یہ جانوروں کا کھانا تو حرام ہے، ایک لسٹ مل گئی ہمیں، لیکن فَمَنِ اضْطُرَّ، جو بندہ مجبور ہو جائے، فی مخمصۃ، بھوک میں، ایک بندہ ایسا مجبور ہو گیا کہ اس کو بھوک کی شدت ہے اور خطرہ ہے کہ اگر وہ کچھ نہیں کھائے گا تو اس کی جان کا خطرہ ہے، تو ایسی حالت میں شریعت مطہرہ
اس کو یہ اجازت دیتی ہے کہ ٹھیک ہے پھر آپ فمن اضطر، جو بندہ مجبور ہو جائے، فی مخمصۃ، بھوک میں، غیر متجانف لاسم، غیرہ کا معنی نہ ہو، متجانف لاسم، متجانف کہتے ہیں مائل ہونے والا، لاسم گناہ کی طرف، گناہ کی طرف مائل ہونا، گناہ کی طرف مائل ہونا، اس کی ایک تو یہ لکھا ہے مفسرین اکرام نے، قرآن پاک نے بھی دوسرے مقام پر اس کی وضاحت فرمائی کہ وہ لذت کے لیے نہ کھا رہا ہو، مزہ لے کر نہ کھا رہا ہو، اور حد سے زیادہ نہ کھا رہا ہو، یعنی صرف اتنا لقمہ اس کو لگانے کی اجازت ہے جس سے اس کی زندگی باقی بچ جائے، پیٹ بھر کر کھانے کی اجازت نہیں، ابھی بھی منع ہے، حرام ہے چیز، لیکن ایک جان کو بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حرام چیز کے استعمال کی اجازت دی کہ فمن اضطر فی مخمصۃ، جو بھی مجبور ہو جائے بھوک میں، غیر متجانف لاسم، وہ نہ مائل ہونے والا ہو گناہ کی طرف، تو فإن اللہ غفور الرحیم، اللہ کی ذات بخشنے والی رحم کرنے والی ہے، اس کے لیے اجازت ہے کہ یہ اتنا استعمال کر لے جس سے اس کی زندگی بچ جائے۔ اللہ تعالی ہمیں ان اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔